حافظ السامعین الکرام، کلام الامام امام الکلام کے چند اشعار پیش کر رہا ہوں. منقبت ایران پہ دستگیر اللہ تعالیٰ ہم کی منقبت پیش کر رہا ہوں. سماعت فرمائیں. ارشاد ارشاد تاو تور دیکھن کو ترسے جیرا یا عبد القادر جیلانی. اے اے وفا کیا بات ہے یار. تور دیکھن کو ترسے جیرا. واہ سبحان اللہ. یا عبد القادر جیلانی کہو بد مہے سپنے میں درس دکھا. یا عبد القادر جیلانی. بہت خوب بھائی بہت خوب یار. نہیں صاحب اے او گھٹ گھاٹ مری نیا. یا عبد القادر جیلانی. کیا بات ہے واہ واہ. اے او گھٹ گھاٹ مری نیا. یا عبد القادر جیلانی کرپا سے اپنی پار لگا. یا عبد القادر جیلانی سبحان اللہ سبحان اللہ سے اپنی پار لگا. یا عبد القادر جیلانی. اور بطور خاصیت پیش کر رہا ہوں. بتاؤ بہت خوب بہت خوب. سورت علوی سیرت نبوی اللہ جمیل ان کے مظہر. کیا بات ہے آنے دو. واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. سورت علوی سیرت نبوی اللہ جمیل ان کے مظہر. ہے لیسا کا مثلہی چہرہ تیرا. ہے لیسا کا مثلہی چہرہ تیرا. یا عبد القادر جیلانی سبحان اللہ دیکھن کو ترسے جیارا. یا عبد القادر جیلانی کہو بد مہے سپنے میں درس دکھا. یا عبد القادر جیلانی بہت خوب بہت خوب سبحان اللہ. وہ تن من دھن سب عبارت ہوں اور سارا سہاگ اتارت ہوں. شیئن للہ کی جپ مالا. یا عبد القادر جیلانی شیئن للہ کی جپ مالا. یا عبد القادر جیلانی سبحان اللہ سبحان. محترم حضرات یہ تھے جناب مولانا نعیم الدین صاحب قبلہ کیتون ضلع کوٹا راجستھان.